اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عبید شاہ اور میں بڑا گرام سے تعلق رکھتا ہوں. میں بڑا گرام سے ادھر افٹ آباد پڑھائی کرنے کے لیے ایشین انٹرنیشنل اسکول کا میں نے وزٹ کیا ہے، اور ادھر میں نے داخلہ لیا ایشین انٹرنیشنل اسکول کا. اساتذہ بہت اچھے، ادھر پڑھائی بھی بہت اچھے، ہاسٹل فیسلٹی بھی ہے، اور ہاسٹل میں بہت اچھا ماحول ہے، گھر بھی نہیں یاد دیتے ایسا. ہمارے سر بھی بہت اچھے اور اساتذہ بھی بہت اچھے. شکریہ. بس خود پکڑو.